شہباز شریف جو الیکشن لڑ رہے ہیں اس وقت ہم لوسی ٹھٹھا بولن میں ہیں جہاں پہ محمد خان لگاری آج آ رہے ہیں سیف یاسین گرمانی کی دعوت نظر حسین شجرا غلام رضا خان پرویز اقبال برمانی اور رشید جان کی دعوت پہ یہاں پہ بہت سا مجمع جمع ہو چکا ہے آج ان کی دعوت پہ آ رہے ہیں اس سے پہلے ہم آپ کو بتاتے چلیں اس حلقے میں اویس لگاری جمال لگاری کا اثر بہت زیادہ تھا لیکن اس وقت 2018 کے الیکشن میں یہاں پہ پی ٹی آئی نے بہت بوسٹ کیا ہے اس وقت وہ وننگ پوزیشن میں ہیں سردار محمد خان لگاری مقصود احمد خان لگاری کے صاحبزادے جو ہیں وہ اس بار 192 سے الیکشن لڑ رہے ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے اور اس مرتبہ ایسا لگ رہا ہے ایسا نظر آ رہا ہے سروے کے مطابق